इससे पहले कि रुबीना यहाँ पे आए स्पीच के लिए, मैं एक्नॉलेज करना चाहूँगा परवेज़ अख्तर साहब को. ही वॉज़ वन ऑफ आवर स्पॉन्सर और ऑलवेज जब भी कम्युनिटी के कोई इवेंट्स होते हैं बहुत हेल्प करते हैं. परवेज़ भाई बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच. ड्रामा पसंद आया? इन अदाकारों को बहुत दाद दें, इन्होंने 5-5 घंटे रिहर्सल की है. और जुनैद जो मौलवी साहब है ना, इनको सही उर्दू नहीं बोलनी आती. मैं क्रेडिट नहीं लूँगी कि मैंने सिखाई है, लेकिन इन लोगों ने बहुत मेहनत की है. तो एक दफ़ा फिर ज़ोरदार तालियाँ. यासिर, जुनैद और मेराला सोनिया का तारुफ़ करवा दिया है बाबर ने. मैं आप सबका शुक्रिया अदा करूँगी. आज की शाम मेरे लिए तो बहुत ही मुनफरद और बहुत ही तारीखी शाम है. इस किताब की बहुत रूनुमाइयाँ हुई हैं, बहुत ज़्यादा, और आप लोगों ने भी बहुत ज़्यादा शामें देखी होंगी. लेकिन अब आपकी तालियां बताएंगी कि आप मेरी इस बात की तायद करते हैं कि ये एक बिल्कुल अनोखी शाम थी. मैंने ये कहानियां क्यों लिखी, इस पर बहुत बात हो चुकी. मैंने दिबाचे में भी लिखा है, मेरे अंदर इंसानों की, यादों की, रवैयों की, मोहब्बतों की, नफ़रतों की कब्रें खुदी हुई हैं. और धीरे धीरे सब किरदारों के बोलने का वक्त आता है, अपनी बारी पे सब बोलते हैं. मैंने हमेशा सच की तलाश की है. कहानियों कहने को झूठ होता है, लेकिन मेरी कहानियों में सिर्फ इतना झूठ है जितना कि तसव्वुर की अमेज़िश. एक दो कहानी पर बात करूंगी. मोहब्बत की आखिरी कहानी और मेरी किताब की पहली कहानी, ये फेरीलैंड में रहने वाले उन लोगों की कहानियाँ हैं, उन दो इंसानों की कहानी है जो मोहब्बत की तलाश में फिरते हैं. लोग पूछते हैं इसकी इमेजरी और अलामतें मेरे जहन में कैसे उभरी. मेरे पास इसका सिर्फ एक जवाब है कि जब दो टूटे फूटे इंसान मोहब्बत की तलाश में एक दूसरे का हाथ थामते हैं तो दोनों को आधे सफ़र में एक दूसरे को खैर बात कहना पड़ता है. क्योंकि खाली शिकस्ता लोग अपने लिए मोहब्बत की तलाश में निकलते हैं, वो किसी और फ़कीर का दामन कैसे भर सकते हैं. आसान ज़बान में दो भूखे एक दूसरे की भूख क्या मिल. मोहब्बत बहुत अजीब जज्बा है, इस कहानी में मैंने इसकी खोज की है. पाकिस्तान, अबू धाबी, शिकागो में होने वाली किताब की रूनुमाई में मुबसरीन ने इसे शाहकार कहानी कहा है. शायद मेरी आंखों का खून इसमें शामिल है, वरना शायद ये काम कहानी होती. दूसरी कहानी, मौत के बाद रह जाने वाला कमरा. इस कहानी में भी इमेजरी और मेटाफर्स हैं और इनको इस्तेमाल करके मैंने मौत की बेरहमी को बेनकाब किया है. मरने वाली औरत का घर, उसके बाद कमरा, उसके बच्चे, मेज़, बुक शेल्फ्स जिस पे वो डस्टिंग करती थी, जिस घर को उसने बनाया था, उसके मौत के बाद वो घर कैसा रहता है, मुझे नहीं मालूम. ये कहानी कैसे लिखी गई और अदब के नकादों ने इसे भी एक शाहकारत भी पा रखा है. कहानियाँ आप पढ़ें, मुझे फीडबैक दें. थॉर्नक्लिफ ने हमेशा मुझे बहुत प्यार दिया है. मुझे यहाँ के लोगों में बहुत अपनाइयत महसूस होती है, इसीलिए जब मज़र भाई ने पूछा मिसेस आगा में करते हैं, मैंने कहा नहीं, थॉर्नक्लिफ में करते हैं. क्योंकि यहाँ पाकिस्तान की मिट्टी की खुशबू मुझे हमेशा महसूस होती है. इस बात के लिए आप सबका शुक्रिया. किताब का टाइटल राबिया काजमी ने, जैसे मैंने पहले भी बताया, मेरी दोस्त है, बहुत अच्छी. पोस्टर पर लगी तस्वीर भी राबिया ने खींची, ये उसकी मोहब्बत है, वरना तस्वीरें खींचनी तो सबको आती हैं. अली भाई और राबिया का बहुत शुक्रिया. लिखने वालों की शख्सियत असल में बहुत गुंजलिक होती है, ना समझ आने वाली, तंग करने वाली, और उनके अंदर ना ख़त्म होने वाली कश्मकश का सिलसिला जारी रहता है. मेरी शख्सियत का दूर से पहला तासुर बहुत लापरवाह और हंसने खेलने वाली का होता है. मैं चाहती हूँ मेरा ये तसव्वुर सबके जहनों में कायम रहे, लेकिन जो मेरे करीब आने की ज़िद कर बैठते हैं उन्हें मेरी ज़ात की उलझनों का एहसास होता है. फिर वो घबरा उठते हैं, दोस्ती के दावे धरे के धरे रह जाते हैं और मुझे छोड़ के वो भाग जाते हैं. पहले मैं सटपटा जाती थी कि ये क्या हुआ, नींद हराम होती थी, मगर अब आदत हो गई है. और उससे बड़ी बात कि अब मैं ये नौबत ही नहीं आने देती. अगर किसी को मुझसे ये शिकवा हो गया कि मैं एक दीवार का पर्दा दरमियान में उठाए रखती हूँ, तो इसे मेरा गुरूर या बदमिजाजी नहीं बल्कि मेरी मजबूरी समझें. माय डी एन ए प्रॉब्लम. ऐसे में एक इंसान ने सबसे ज़्यादा नुकसान उठाया, फैसल है. मेरा साथ नहीं छोड़ा और मुझे पहले दिन जैसी मोहब्बत दी. अपनी मोहब्बत को मेरे रवैये या मिजाज से नहीं तोला, बस करते ही गए. ये ना समझिए कि फैसल में कोई बुराई नहीं है, लाख बुराइयाँ हैं, मगर मैं आज ये अच्छाई बयान करूँगी
جس کو دنیا نہیں دیکھ سکتی، جس کو صرف میں محسوس کر سکتی ہوں. مجھے ہر حال میں برداشت کرنے کا اور میرے رویے سے اپنی محبت کو مشروط نہ کرنے کا شکریہ. ہادی علینا عبداللہ رحمت چار پلز میرے نگینے، اس لیے نہیں کہ یہ میری اولاد ہیں، اس لیے کہ میں نے ان کو بہترین انسان بنایا. انہوں نے زندگی کی اونچ نیچ میں میرا ساتھ دیا، مجھے سمجھا اور بچوں سے زیادہ میرے دوست بن کے رہے. میرے رائٹر ٹینٹرمز کو انہوں نے بھی محسوس کیا. لکھنے کا ٹائم دینا، رائٹر ٹینٹرمز کو بھی برداشت کرنا، اور اس کے بعد میری اس محبت کی عادت کو میں جو دوسروں کے بچوں سے کر بیٹھتی ہوں، اس کو بھی ان بچوں نے اپنایا اور میرے سے زیادہ ان بچوں کو گلے لگایا جن کو ماؤں کی ضرورت تھی. میری کتاب میں کہانی جو ہے جھوٹے وعدوں کی کرشیاں، اکرا جو عمران اور عظمیٰ کی بیٹی، اور سارا ثنا جو میری بھانجیاں، ایک ہی سال دونوں آگے پیچھے ان کی ڈیتھس ہوئی تھیں، ان بچیوں کے ساتھ جو میری اٹیچمنٹ تھی اور جس طرح میرے بچوں نے ان کو گلے لگایا، وہ میرے لیے قابل فخر بات ہے. ہادی میرا بیٹا بہت گہرائی میں سوچتا ہے. علینا اے پلس اسٹوڈنٹ ہے، فائٹنگ اسپرٹ. میں اس کو ایک مضبوط عورت دیکھنا چاہتی ہوں، ایموشنل فول نہیں. میرا بیٹا عبداللہ، آج اس نے بہت اچھی اسپیچ لکھی تھی لیکن اس کی طبیعت خراب ہو گئی، چلے گئے تینوں بیٹے. احمد سارا دن آئی لو یو ماما کہتا رہتا ہے. ان سب چاند چہروں کو دیکھتی ہوں تو اگر رحمتیں خدا کی گنوں تو میں اپنے آپ کو بہت عاجز محسوس کرتی ہوں. عدنان میرا بہت پیارا بھائی آج کھڑا ہے، لیٹ آیا ہے، ہمیشہ لیٹ آتا ہے لیکن پہنچ جاتا ہے، میرا ساتھ دیتا ہے. سنڈے ٹائمز اخبار میں میرا کالم چھپتا ہے. اسی نے مجھے کہا تھا سب سے پہلے کہ میں اخبار نکال رہا ہوں، تم کالم لکھنا شروع کرو. میں تو بینکر تھی اور پاکستان میں، اور کبھی سوچا بھی نہیں تھا لکھوں گی، بس وہ ایک اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا. ایک بھائی میرا پاکستان میں ہے جو مجھے میری اس عادت سے جو میں لوگوں کے ہمدردی میں اتنی آگے نکل جاتی ہوں، وہ مجھے کہتا ہے کہ یہ خود اپنے اوپر خودکش حملہ کر لیتی ہے، چھوٹی چھوٹی مزاحیہ باتیں کرتا ہے. لیکن ایک اور میرے بڑے بھائی ہیں، مظہر شفیق صاحب. ساری کمیونٹی کو ان پر فخر ہے، سب ان سے محبت کرتے ہیں اور ان کی عزت کرتے ہیں. یہ مرتبہ ان لوگوں کو ملتا ہے جو خاموشی سے بغیر کسی نمود و نمائش کے اپنا کام کرتے رہتے ہیں. میں نے مظہر بھائی کو کبھی بھی اپنا کوئی ویڈیو، اپنا کوئی ایوارڈ، اپنی کوئی شیخی فیس بک پر بگاڑتے نہیں دیکھا. ہمیشہ دوسروں کے اچھے کام پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور میں پھر سے ایک دفعہ خوش قسمت ہوں کہ ایسے انسان نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا اور دل سے مجھے اپنی بہن کہتے ہیں. مظہر بھائی کہتے ہیں روبینہ کا ادبی قد بہت اونچا ہے، ہمیں لٹک لٹک کر وہاں تک پہنچنا پڑتا ہے. مظہر بھائی میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کا انسانی اقدار کا قد اتنا بڑا ہے کہ مجھے اپنا آپ چھوٹا محسوس ہوتا ہے. جاوید چودھری صاحب، ان کا ذکر کرنا آج اس لیے ضروری ہے کہ سچ اور وقار کی تصویر ہے، مگر میرے صحافتی کلموں، صحافتی سفر میں انہوں نے پورے ٹورنٹو میں بہت عرصے سے، پہلے دن سے جب میں نے کالم لکھنا شروع کیا، پاکستانیت پر، قائد اعظم پر، یہ میرے ساتھ کسی چٹان کی طرح کھڑے رہے. اور ان میں قائد اعظم کی اگر کسی نے آج کے دور میں جھلک دیکھنی ہو، جاوید صاحب عمران کی ویڈیو لگانے کی کوششیں کرتے رہتے ہیں، ہر دفعہ بیچارے تھک جاتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. عمران صدیقی ہمارے موجودہ کونسل جنرل، سرکاری افسروں کی ایسی کامیاب بلکہ نایاب کھیپ سے ان کا تعلق ہے، جو لٹریچر اور تاریخ کو نہ صرف اہمیت دیتے ہیں بلکہ ان پر انہیں عبور بھی حاصل ہے. جب بھی بات ہوتی ہے ان سے کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، جیسے آج آپ نے ان کی تقریر میں افسانہ، داستان، ناول کی ہسٹری تھوڑے سے وقت میں سیکھ لی. اور میں یہ گزارش کروں گی کہ جب بھی کوئی اس طرح کی بات ہو، ٹھیک ہے ہم ڈرامے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے ہم فن باتوں کے لیے، لیکن ایسے موقعوں میں سیکھنے کا جو موقع ملتا ہے اس کو مت گوایا کریں. ان کو ایک ہی مشورہ میں نے کالم میں بھی دیا تھا کہ خوشامد پرستی کی عادت ڈال لیں، باقی سب کام ٹھیک ہو جائیں گے. عمران علی اب اس کا نہیں چل سکا ویڈیو میسیج، بہت خوبصورت میسیج اس نے ریکارڈ کروایا تھا، اس کو ہم اس ویڈیو کا حصہ بنائیں گے. اقرا کا میسیج تھا، وہی آئی لو یو ماما جو احمد کہتا ہے وہی وہ کہتی ہے. عمران کا بھی وہ میسیج اس نے دیا تھا، میں ریپیٹ کر دوں کہ انٹلیکچوئل جرنی تھا ہمارا پہلا سامنا ہی، اور دوستی ہی اس لیے ہوئی تھی کہ ہم انٹلیکچولی ایک دوسرے کو متاثر کیا تھا، اور قائد اعظم پہ
پاکستان کی تاریخ میں خود تو وہ چلا گیا لیکن یہ ہے کہ میرے لیے کافی مشکلیں چھوڑ گیا کہ اب جو اینٹی پاکستان لوگ ہیں ان کے ہاتھ میں اکیلی لگی ہوتی ہوں. مگر یہ کہ لطیف نظمانی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, جاوید صاحب ہیں, اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ اس پاکستان کے اوپر میرے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. سب کا شکریہ. شاہد ہاشمی صاحب, سیما ہاشمی, ہمیشہ انہوں نے پیار دیا. جاوید خان صاحب, شہناز, نوال عتیق, طارق بھائی, سمیرا, عائشہ یوسف, لطیف نظمانی صاحب, یہ سب. اور کسی کا نام رہ جائے تو معذرت خواہ ہوں. ندیم شاہ صاحب مجھے بہن کہتے ہیں, اساسہ ہیں. اور میں گزارش کروں گی عمران صدیقی صاحب سے کہ میلاد کی کوئی محفل ہو منعقد کروائیں, کوئی ان کی نعتیں, کیونکہ میں نے ان کا ایک پروگرام ریکارڈ کیا تھا. مجھے کبھی نعت سن کے, مطلب ٹو بی آنیسٹ ود یو پیپل, مجھے ایسے رونا نہیں آیا. لیکن ہم ریکارڈنگ کر رہے تھے اور میرے آنسو نہیں تھم رہے تھے, اتنا ان کی آواز میں سوز ہے. اور کینیڈا اور ٹورنٹو نے میرا خیال ہے کہ ابھی ان کو صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کیا. ان کے لیے بہت ساری تالیاں. یاسر سہیل, سونیا ملک, جنید بٹ اور عمر, چھوٹا بچہ رضوان کا بیٹا, ان سب نے بہت محنت, محبت اور لگن سے اسٹیج پلے کو تیار کیا ہے. یہ صرف ان کا جذبہ تھا کہ ہم یہ انوکھا کام کر سکیں. میرے ذہن میں صرف خاکہ تھا, مجھے یقین نہیں تھا کہ اتنا اچھا ہم کر سکیں گے اور اس کو ہم پریکٹیکلی کر بھی سکتے ہیں. خواب دیکھنا یا سوچنا بڑا آسان ہوتا ہے, میں صرف سوچتی ہوں. ان لوگوں نے اس کو تکمیل اس تک پہنچایا, میں ان کی بہت مشکور ہوں. ان کے اندر بہت اداکاری کے جوہر چھپے ہوئے ہیں اور ہم سوچ رہے ہیں کہ ان سارے کتاب کے ساری کہانیوں کو لے کے, ان اداکاروں کو لے کے ٹیلی فلمز بنائیں. جیسے صدیقی صاحب نے کہا کہ اس کو رومن میں یا انگلش میں, انگلش میں بھی کچھ لوگ ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں, لیکن جو بول کے, جیسے بالی ووڈ سب دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں, تو اس طرح جب ہم ٹیلی فلم بنائیں گے ان خاکوں افسانوں پہ تو سب اس کو دیکھیں گے. بابر رحمان نے بہت اچھا پروگرام کنڈکٹ کیا, اس کا بھی بہت شکریہ. اور یہ کہ زندگی جو ہے ایک سٹیج ہے اور ہم سب اپنے اپنے حصے کی اداکاری کر کے چلے جائیں گے, بہت شکریہ. روبینہ فیصل صاحبہ, میرا نام جاوید بخاری ہے. میں ایک کوشچن تو نہیں ہے لیکن ایک ریکویسٹ ہے. میں ایک بک لکھ رہا ہوں جس کا ٹائٹل ہے مائی ہیروز. اس میں نہ ایکٹر ہے, نہ پولیٹیشین ہے, نہ اسپورٹس ہے, نہ سنگر ہے, وہ ہے جو پیپل میٹر ان آر لائف. تو میری آپ سے صرف ایک ہمبل ریکویسٹ ہے کہ جو آپ کی آنے والی بک ہو اس میں ان لوگوں کو ضرور ہائی لائٹ کریں جو کہ دی میٹر ٹو اس, جس میں وہ لوگ جو صبح گاربیج اٹھاتے ہیں, وہ جو ٹرک چلاتے ہیں, وہ لوگ جو کنسٹرکشنز کرتے ہیں, وہ لوگ جو ٹرانسپلانٹس کرتے ہیں, پیپل میٹر, ان کے بارے میں پلیز کبھی ضرور لکھیے گا. ضرور. میری بلکہ اس میں ایک کہانی ہے جس میں میں نے ایسے سائیکولوجیکل پرابلمس کے بارے میں لکھا ہے. جو لوگ وہاں سے اتنے ہائیلی کوالیفائڈ ہوتے ہیں لیکن یہاں آ کے ان کو یہ سب کام کرنے پڑتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہی یہ سفوکیشن جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. ادھر میرا حال ہے شیخ ہمایوں صاحب کھڑے ہیں, ہمارے بہت محترم. اچھا عرفان صاحب, آپ فیس بک تک ہی ٹھیک ہیں. اچھا روبینہ جی, میرے دو سوال ہیں آپ سے. ایک تو یہ ہے کہ جو آپ لکھتی ہیں میں بہت پڑھتا ہوں, اور پچھلے دنوں فیس بک سے آپ غائب تھیں تو آپ نے کتاب لکھ ماری. کیا آپ کیا ایویلیویٹ کرتی ہیں کہ آپ کی جو رائٹنگز ہیں وہ ہمارے کینیڈین معاشرے کو کتنا متاثر کر رہی ہیں؟ کوئی ایویلیویشن ہے آپ کی اس کی, کتنی آپ کی ریڈنگ پہ لوگ عمل کر رہے ہیں؟ یہ تو سلو پروسیس ہوتا ہے. میرا خیال ہے یہ افسانوں کی پہلی ایسی کتاب ہے جس کے اوپر کینیڈین پاکستانی لوگوں کی بات کی گئی ہے, اور ایک ایک کہانی جو ہے, 8-9 کہانیاں, ٹوٹل 18 کہانیاں, تقریباً 9 کہانیاں جو ہیں وہ کینیڈا بیسڈ پاکستانیوں کی ہیں. تو اگر آپ کے کینیڈین معاشرے سے مراد پاکستانی کینیڈین کی ہے تو وہ میرا یقین ہے کہ میرے کالم بھی اور میری یہ کہانیاں بھی ضرور. جی چاہوں گا, ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا اینٹی پاکستان. جی, کیا آپ رائٹر کے طور پہ جو آپ سچ لکھتی ہیں آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ اینٹی پاکستان کا جو لفظ ہے یہ ہماری تباہی کا باعث بنا ہے؟ پڑوسی ملک کی بات ہوتی ہے تو آپ نے دیکھا کہ کبھی کینیڈا میں بھی ہوتے ہوئے وہ لوگ اپولوجیٹک ہوئے؟ آپ بات تو کر کے دیکھیں ان کی کسی پالیسی کے خلاف, مودی کے خلاف, یا بات کر کے دیکھ لیں ان کے سامنے. تو یہ وہ وقت ہے کہ جب ہمیں بھی یہ طے کرنا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں, اور اس میں شرمندگی نہیں ہونی چاہیے. اور جو پاکستان کی اسٹیٹ یا پاکستان کی بات جو اس کے فیور میں نہیں جاتی اس کے خلاف جائے گا
تو میں اس کو اینٹی پاکستان کہوں گی. میں اس پہ وہ السلام علیکم, میرا نام رئیس ہے. میں یہ جو اسٹیج پہ ہوا تھا اس کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتی ہوں. کافی اچھی ایکٹنگ تھی سب کی, کافی اچھا ٹاپک بھی تھا, لیکن اس مسئلے کا حل, مسئلہ تو آپ نے نامینیٹ کر دیا, اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اپنے طور پہ تھوڑی سی اتنی سی شیئرنگ کرنا چاہوں گی کہ یہاں پہ گیدرنگ کافی اچھی ہے اور یہ مسئلہ بھی ایک پرومیننٹ ہو چکا ہے. تو سب سے پہلے تو یہاں سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ ہم اپنے دین سے بہت دور ہیں. ہم بچوں کی شادیاں کر دیتے ہیں, انہیں فرض علم نہیں ہوتا. تو کائنڈلی سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو دین, اس کو دین ہی کے مطلب پروسیس کے حوالے سے دیکھا جائے. اور آپ نے جو مسئلہ نامینیٹ کیا ہے کہ یہ ہوتا ہے, طلاق کی شرح مسلمانوں میں کافی بڑھ رہی ہے, یہ کیوں اور یہ کیسے ختم ہونی چاہیے؟ طلاق کی شرح کیسے ختم ہونی چاہیے اس پہ تو نہیں میں بات کروں گی, لیکن ہمارا جو ڈرامے کا وہ تو میں پہلے باتوں میں بتا چکی ہوں کہ ہمیں اپنی لمٹس, اپنا کلچر, اپنی ویلیوز کو پہچاننا ہے اور اس کے حساب سے چلنا ہے. جو ڈرامے کا جہاں تک تعلق تھا وہ تھا حلالہ پلانڈ شادی, جب اور تین طلاقوں کے بعد طلاق ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, کچھ کہتے ہیں تین مہینے کا وقفہ, میں ہم نے اس کو بھی نہیں ٹچ کیا. ہم نے صرف اس طلاق کا, جب میاں بیوی کے ذہن میں یہ آ جاتا ہے کہ طلاق ہو گئی ہے, اس کے بعد کے پروسیس کو کرٹیسائز یا ہائی لائٹ کیا ہے, جو کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستانی اور انڈین کلچر میں بہت زیادہ ہو رہا ہے, وہاں پہ ایک باقاعدہ پرابلم ہے. تو اس تکلیف سے جو عورت گزرتی ہے جو پلانڈ حلالہ کے نام پہ اس کے جذبات اور جسم کے ساتھ کھیلا جاتا ہے, ہم نے اس کو کرٹیسائز کیا. اور مولویوں کو لوگ کہتے ہیں کہ جی اسلام کو کرٹیسائز کیا ہے, یہ اسلام کو نہیں کرٹیسائز کیا, یہ مولوی کو کرٹیسائز کیا ہے جو اسلام کو ایکسپلوئٹ کر رہا ہے. تو اس وجہ سے یہ جو پلانڈ حلالے کا پروسیجر ہے اس پہ سوچئے, اگر ارد گرد نظر آئے تو اس پہ بات کریں اور اس کو ختم ہونا چاہیے. یہ جو ڈرامہ تھا یہ ایک انتہائی ویل کمپوز اور بہت خوبصورت انداز میں تحریر کیا ہوا ایک ایشو کو ریز کیا گیا ہے. اس کے بیچ میں کسی کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے. طلاق ایک نشست میں تین مرتبہ طلاق طلاق کہہ دینے سے واقع نہیں ہوتی. غصے میں دی گئی طلاق طلاق نہیں ہوتی. یہ قرآن کریم کے وضع کیے ہوئے اصول ہیں, لیکن اس کے بیچ میں جو ہمارے کلچر کے بیچ میں جو ملہ کا ایک گھناؤنا کردار ہے کہ جس طریقے سے وہ خود اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کہ جناب میں حاضر ہوں, میری خدمات حاضر ہیں, یہ اس ایشو کو ریز کرنے کے لیے کیا گیا. اس کو خدا را کسی دوسرے اور تھینک یو شاہ صاحب, تھینک یو, تھینک یو. ادھر میرا ہے دو کوسچن, عرفان آپ نے کرنا ہے, عرفان کو دیں. عرفان ہاں جی, السلام علیکم. میرا نام عرفان صدیقی ہے. جیسے بیسک پوائنٹ از جو یہاں پہ اختلاف تھوڑا پیدا ہو رہا ہے اس پہ میں صرف ایک کوشچن نہیں ہے, کامنٹ یہ ہے کہ اس پورے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کوشچن کریں. آئی سی اے لاٹ آف ینگسٹرز اوور ہیئر, اور اسلام میں کوئی کمپلشن نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, کوئی بھی زبردستی نہیں ہے. دیر از سو مینی ویز. اگر ہم جو ان مولویوں کے خلاف اگر آواز اٹھاتے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اسلام کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. دا پوائنٹ از دیٹ ہم انسان ہیں اور بندہ بشر ہوتا ہے اور ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں, بہت لوگوں سے غلطیاں ہوتی ہیں, اور میں وہ نہیں, سارے تو نہیں ہوتے. دا پوائنٹ, ہاں نہیں, بہت سارے یہاں پہ اچھے علماء بھی ہیں اور ہمارے ساتھ آڈینس میں بھی بیٹھے ہیں. پوائنٹ از اسپیشلی فار دا ینگسٹرز از کہ میک شیور یو کوسچن, اپنی کوئی بھی سوال ہو جو سمجھ نہ آئے, ڈونٹ بلائنڈلی بلیو ان ایوری سنگل تھنگ دیٹ اینی ون وڈ سے. سبتین حضرات, السلام علیکم. سمینہ احمد. وعلیکم السلام. میں کسی بھی بات پر اعتراض نہیں کروں گی, نہ کوئی شکوہ کروں گی, نہ کامنٹ دوں گی. میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ بہت اچھی کاوش ہے. مجھے پہلی دفعہ موقع ملا ہے کہ میں ایسی تقریب میں شامل ہوں جہاں آپ کی کتاب کی رونمائی ہو, تو آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, اللہ آپ کو بہت ترقی دے. بہت شکریہ سمینہ, بہت شکریہ. ادھر دو کوسچن ادھر لے لیں, پھر اس کے بعد وہ کب سے وہ نصیر صاحب اور وہ پیچھے وہ ہیں, بس لے لیں ان کے دو تین کوسچن. منیر صاحب ذرا, اچھا ابھی دیکھتے ہیں, ابھی بتا دیتے ہیں. السلام علیکم. روبینہ بھائی, آپ نے جو
یہ تحریر کیا ہے نا, یہ بہت عمدہ کاوش ہے. خاموش, کھانا نہیں ملے گا. ہمیں جب بھی کسی مصنف کی تحریر کو سننا چاہیے تو اس انداز میں سننا چاہیے کہ وہ ناقد ہے, وہ معاشرے کی برائیوں کو سامنے لاتا ہے, اس کا اور اس سے زیادہ کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ وہ کچھ اور کہنا چاہ رہا ہے. وہ پیغمبر نہیں ہوتا. اچھا, جو انہوں نے اس موقع پر جو ڈرامیٹائزیشن پیش کی ہے وہ ایک حقیقت ہے. اس کا یو کے میں بھی پرابلم اٹھ چکا ہے, یہاں پر بھی شکایت ملتی ہے. عام لوگوں کے لیے ندیم بھائی نے بہت اچھی بات کی ہے کہ اسلام میں در حقیقت حلال نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو بنا دیا گیا ہے. تو باقی میں اس میں مزید نہیں کہوں گا, بس اتنی سی بات میں کہنا چاہوں گا اپنے بہن بھائیوں سے کہ حلالہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے, یہ گناہ ہے. سوری, آگے مائک دے دیں ادھر. ایک دم کوئسچن کوئی ہے تو کریں, یہ تو بات ہو چکی ہے. جی السلام علیکم, میرا نام اظہر بخاری ہے. پہلے تو آپ کی کتاب کا شکریہ بہت بہت, اور اس تقریب کا بہت شکریہ. دو تین کامنٹس ہیں اور سوال بھی آپ سے. جی, آپ نے جو اس کنبے کا کہانی لکھی ہے کہ وہ لوگ آئے سعودی عرب سے اور اس طرح کا, اصل میں اس کی روح جو ہے وہ یہی ہے کہ وہاں پہ خامد اپنی بیوی کو مجبور کر رہا تھا کہ اس معاشرے کے حساب سے رہو. جی, اور جب یہاں آیا تو پھر اس نے اسی پہ زور دیا کہ اس معاشرے کے حساب سے رہو. جی, اس کے لیے میں اگر کلچرل شاک کا لفظ استعمال کروں وہ اس کے لیے تیار نہیں. جی, کلچرل شاک جو ہوا ہے اس کی وجہ سے سادہ آپ کے افسانے میں بہت ٹریجک صورتحال ہے. جہاں تک معاملہ ہے طلاقوں کا, بھی ایک بہن نے یہاں تذکرہ کیا کہ بھر رہی ہے. ہم نے یہ کوشش کی تھی, میں جب ڈاؤن ٹاؤن میں ہوتا تھا, ایک ممتاز صاحب ہیں مسز ساگا سے, یہاں پہ عیسائیوں میں اگر طلاق ہوتی ہے یا یہودیوں میں ہوتی ہے تو پورا ایک انہیں قانونی طور پہ یہ تحفظ حاصل ہے کہ ان کا سناگوگ یا چرچ بیچ میں آ کر ریکنسیلیشن کی کوشش کرتا ہے. جب وہ کوشش ناکام ہوتی ہے تو اس کے بعد اگلا مرحلہ شروع ہوتا ہے. ہم نے یہ کوشش کی تھی, پوری کتاب لکھی تھی, وہ سب فقہوں کے حساب سے. جس دن یہ معاملہ پیش ہونا تھا ڈالٹن میکنزی کے پارلیمنٹ میں, اور اس وقت طارق فتح اور اس کے گروپ نے, نہیں بھائی بات سن لیں, میری یہ اہم مسئلہ ہے پلیز, نہیں جس موضوع کی طرح وہ جو آ رہا تھا, اس وقت یہ ہوا تھا کہ طارق فتح گروپ جو تھا وہاں پہ انہوں نے جا کے مظاہرہ کیا, اور ڈالٹن میکنزی نے شاید اس کو اس وجہ سے یا خود سے تیار کیا ہوا تھا, معاملہ خطائی میں ڈال گیا. میں گزارش کروں گا ارباب اقتدار سے اور لبرل پارٹی سے, اس مسئلے کو ہمیں بھی وہی سہولتیں حاصل ہوں جو یہودیوں کو اور عیسائیوں کو یہاں دستیاب ہیں, کہ طلاق ہونے سے پہلے ریکنسیلیشن ہونی چاہیے اور کوشش ہونی چاہیے. صحیح, شکریہ, بہت اچھا.